جتنے افسران آتے ہیں ایک دربار کرتے ہیں بیٹھ جاتے ہیں. اس لیے میں کھڑا ہوں, میں بیٹھ کے بات نہیں کر رہا آپ سے, کیونکہ مجھے آپ لوگوں کے ساتھ اٹیچمنٹ ہے, آپ میرے بچوں کی طرح ہو, مجھے آپ لوگوں سے محبت ہے. اور اس کی ریزن کیا ہے, اس کی وجہ کیا ہے, کیونکہ آپ اللہ کی مخلوق ہو. تو میری تو ضرورت نہیں ہے کہ میں اللہ کی مخلوق سے بدتمیزی کر سکوں یا اس سے محبت نہ کروں. آپ سے بھی یہی کہتا ہوں, اللہ کی مخلوق سے محبت کریں, ان کے دل جیتیں, ان سے پیار کریں, ان کے کام کریں جائز کام, اور جو غلط ہے اس کو سمجھائیں کہ بھائی تیری بات غلط ہے,